बाबा बाबा क्या हुआ है आपको बाबा यार? ये अल्लाह ने आपको हदायत दी है, हदायत आपको अल्लाह ने दी है। इस उम्र में आके आपकी उम्र बहुत कम है, तो इस कम उम्र में खुदा ने आपको उसकी रहमत अता की। अस्सलाम वालेकुम बाबा, कैसे हो? ठीक हो बाबा? किधर जा रहे हो? किसानी बोलते जा रहे हो ना, टायर तो पड़े नहीं। अच्छा, साइकिल में टायर, साइकिल खराब है? हाँ जी। ओलासानी पुल पे पैदल जाओगे? मैं कमालपुर से पैदल चला रहा हूँ। कमालपुर से पैदल चले ओलासानी पुल पे क्यों? वहाँ आदमी वाकिफ है ना जी, फिर उससे इज्जत का मामला ना है जी। हाँ? इज्जत का मामला है जी। क्यों? हाँ, तो वो आदमी वाकिफ है, उसके कहेंगे जब पैसे होंगे फिर उसको दे देंगे। अच्छा, पैसे? हाँ जी। ओ बाबा, पैसों की कोई मसला नहीं है, वो इसमें इज्जत का क्या मामला है? वो पैसे उधार है, उधार तो हर बंदा ले लेता है फिर दे देता है। अल्लाह की रज़ा देने वाली है, वो ही देता है जी। हाँ, किसी को कम देता है, किसी को ज्यादा देता है। अच्छा, अभी आप उधर जाओगे? हाँ जी। उधर नजदीक भी है। अगर कितना खर्चा इसके ऊपर आता है? ये 2,500 के ऊपर हो जाएगा। 2,500 मतलब फिर भी कितना? 2700 बनी जगह। 2700-2800? हाँ जी। और अगर वो मैं आपको वो पैसे दे दूं, बाबा हाँ? वो अगर मैं सारे पैसे आपको दे दूं तो नजदीक से बनाओगे? अल्लाह मेरे लिए, अपने लिए, अल्लाह सबको हदायत दे, अल्लाह सबको। आमीन आमीन। नहीं नहीं, तो वो कहाँ रहते हैं आप? मैं इधर ना। अच्छा जी। हाँ, अच्छा। तो वो फिर सही होगा? हाँ हाँ बाबा, इधर नजदीक से आप साइकिल बनाओ, इतना दूर ना जाओ बाबा। ये पैदल जा रहे हो, कितना दूर है? तकरीबन 5 किलोमीटर हो गया। सारी उम्र मांगा नहीं है मुझे। वो मांग, आप कौन सा मांग रहे हो? आपने मैंने आपको बताया, मैंने आपको रोका या आपने मुझे रोका? ये बताओ पहले। मैंने रोका ना, तो ये मांगने वाला, ये तो मांगने का वो नहीं होता। मैंने रोक लिया कि भाई बाबा पैदल क्यों जा रहा है। मैं सोच रहा था कि बाबा पैदल क्यों जा रहा है, और आप उधर से 5 किलोमीटर से आप पैदल आ रहे हो। ओ बाबा, कुछ सफर गुजर गया है। आप इधर में में हाँ। क्या है आप इधर? ये बाबा 1 2 बड़ा बेन याद है। ये ले बाबा। बाबा इधर से बनाओ साइकिल, इधर नजदीक से बनाओ। वो सामने साइकिल वाला ही उधर से बनाओ, वो इतना दूर ना जाओ। सही है? अल्लाह आपको जिता दे। आमीन। अल्लाह आपको और ज्यादा सेहत दे। आमीन। आपने मेरी इज्जत की है। आमीन। नहीं, वो कोई नहीं, आप हमारे बुजुर्ग हो बाबा, आप हमारे बुजुर्ग हो। सैयद हो? अच्छा, सैयद हो यार। सैयद लोग तो बड़े जबरदस्त होते हैं, कसम। सैयद लोगों के साथ मेरा बड़ा दिल लगता है, बड़े शरीफ लोग होते हैं। या आपको अल्लाह ने हदायत दी है कि आपने मुझे समझ लिया, पहचाना कि बुजुर्ग आदमी है। मैं सैयद छड़ के बात कर रहा हूँ। अच्छा जी। तो अल्लाह की जात देने वाली होती है। अल्लाह ने अपनी मेहरबानी की, अपना कर्म कर दिया। तो यही भी एक हुक्म है मेरे अल्लाह का कि मुझसे मांगो, मैं तुमको रखता। नहीं, वो अल्लाह ने यही हुक्म दिया है कि मुझसे मांगो, लेकिन जरिया किसी बंदे को बना लेता है। वो अल्लाह डायरेक्टली तो आपको वो नहीं कर सकता ना, आपका हेल्प तो बंदा आपका जरिया बनता है। तो मैं सोच रहा था कि बाबा पैदल क्यों जा रहा है। अच्छा, मैंने घर जाना था, लेकिन मैंने उधर दूर से आपको देख लिया। माशाअल्लाह। हाँ, तो बाबा अभी आप उधर जाओगे, ये तो बड़ा दूर है जिधर आपने जाना है। और वो शुक्रिया नहीं बाबा, बाबा ये हमारा हक है, ये हमारा फर्ज है, ये कुछ है। मैं आपको मिलूंगा। हाँ, नहीं बाबा, कोई वैसे मिलना हुआ तो आ जाओ। सही है? मैं इसमें बाबा कोई मसला नहीं है, कोई मसला। मेरे रब का करम है कि अल्लाह ने आपको हदायत दी है और आप समझ गए हैं, सारा कुछ है। हाँ। तो मैंने भी ये दुआ किया कि अल्लाह पाक मुझे किसी से हाथ फैलाने। आमीन आमीन। किसी से नहीं, अल्लाह की जात किसी से नहीं, किसी से नहीं। ये अल्लाह ने आपको हदायत दी है, हदायत आपको अल्लाह ने दी है। इस उम्र में आके आपकी उम्र बहुत कम है, तो इस कम उम्र में खुदा ने आपको उसकी रहमत है, सब उसका कर्म है। कोई नहीं बाबा, तो सही है बाबा। अच्छा, इधर आप आ सकते हो, मेरा पूछ ले, आप जब मर्जी आप आ सकते हो। सही है? क्योंकि आपने जिस तरह किया ना जी, तो मेरा ये
میں ایک دفعہ 2 دفعہ نماز آپ پڑھتے ہوتے مسجد میں ہی، ہاں شاید اس نماز کے لیے میں آؤں گا آ جاؤ موسٹ ویلکم بابا آ جاؤ. تو آپ سے ہاں مل جاؤ پھر میں اپنے میرے یہ ساتھ بڑی پیار کی بات ہے آپ کو. ہاں اور لازمی آپ نے آنا ہے میری طرف آپ نے لازمی آنا ہے صحیح ہے اور میں چلا جاؤں. اچھا وہ سائیکل میں آپ وہ سامنے والا ہے وہ ادھر سامنے والا ہے نزدیک ہے. یہ تھوڑا آگے نا جی ہاں دکان ایک آتی ہے، ہاں بس اس سے بنا لے. اس سے پوچھ لیں گے. نہیں بس اس سے بنا لے مجھے فون بھی آ رہا ہے بس اس سے وہ نزدیک ہے تقریباً 200 میٹر پہ بھی نہیں ہاں ہے جی. بس ادھر آپ جاؤ ادھر سے بنا لے بابا کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ جب مرضی آ جاؤ. کیا نام ہے آپ کا جی؟ فیصل فیصل صاحب. ہاں کوٹھی نمبر 8 ہے جی. ہاں اچھا اوکے بابا اوکے. اللہ آپ کو جدا دے. او بابا کیا ہوا ہے آپ کو بابا یار بابا دروازہ. السلام علیکم چاچا کیسے ہو ٹھیک ہو آ جاؤ بیٹھ جاؤ. مارے کیسے ہو بابا ٹھیک ہو دروازہ. بس آج بولوں گا کہ رمضان شریف کا مہینہ ہے یہ مقدر والوں کو ملتا ہے سبھی کو نہیں ملتا. مسلمان الحمدللہ نماز پڑھنے والا انسان ہوں. خدا سے رو کے زندگی لی میں نے راز نہیں کر سکتا. میں ریلیکس ہو جاؤ بابا کچھ بھی نہیں ہوتا ریلیکس ہو جاؤ بابا کیا ہوا ہے آپ کو بابا اتنا کم میں نے دیکھا نا. ابھی مسئلہ کیا ہے آپ کو مسئلہ کیا ہے مجھے تھوڑا سا سمجھاؤ تو صحیح نا مجھے بتاؤ تو صحیح نا. کہ رب کی کتنی نعمتیں میں کہ بے شمار جو میں نے کھا کے نہیں دیکھی ان کے تیرے لیے دعائیں 24 گھنٹے 3 گلاس پانی کے 3 گلاس پانی کے 24 گھنٹے میں اچھا تے پیلک ڈھونڈ کے لے کے آنی پاوے سڑی ہوئے پاوے پوجی ہوئے. اگر اردو میں بتاؤ تو مجھے سمجھ آ جائے گا پنجابی مجھے سمجھ. اچھا میں اردو میں بتا دوں پیلک ہوتی ہے ایک ساگ کی طرح وہ ڈھونڈ کے لے کے آؤ گے تے اس کا ساگ بنا کے اس میں نہ لون ڈالنا نہ مرچ ڈالنے اس سے تو نے کھانا کھانا ہے. تو کیسے کام ہوا میں نہیں ننتا جس میں لون نہیں مرچ نہیں. ہاں ابھی مسئلہ یہ ہے آپ کا یہ تھا. اچھا اور سڑک رات نہیں میں کر سکتا. میں پھر گھر بھیج دیا. گھر آپ نے بیچ دیا علاج کے لیے. اچھا اپنی بچیوں کے لیے یار رول جائیں گے بیٹیاں رول جائیں گے ننیاں مونیاں. میں کیا کروں میں اکیلا بیٹا پھر میں اللہ سے باتیں کر رہا. میں اللہ جب میں پیدا ہوا تیرے فرشتے میرے کانھوں پہ تھے تب سے لے کے اب تک میں بوڑھا ہو چکا ہوں. اگر میں دل کا برا ہوں کس چگلی چکاری کی ہے میں نے چوری کی ہے جب برائی کی ہے تو میرے کو مار ڈال. اگر میں دل کا اچھا ہوں تو میرے کو بچا لے. کتنے پیسوں کی ضرورت ہے آپ کو کم سے کم میرے پاس 5,000 ہوتے یار میں بچوں کو اچھے جوتے لے دوں یار. 5,000 5 ہو یا 2 ہو یا جتنے بھی ہو یار میں بچوں کو جوتے لے دوں. میری بچیاں میں نے کبھی تس نہیں. بابا کیا ہوا ہے آپ کو بابا یار بابا ریلیکس ہو جاؤ آپ ریلیکس ہو جاؤ کوئی کچھ بھی نہیں ہوتا ریلیکس ہو جاؤ. اللہ کے بندے بابا یہ کیا ہوا ہے آپ کو آپ نے تو مانگا نہیں ہے میں نے آپ کو بلایا کہ ادھر آ جاؤ. میں آپ کو دیکھ کے نا مجھے پتا چل گیا کہ بابا بہت ٹینشن میں ہے. آپ نے مانگا نہیں ہے کون سا آپ نے مانگا ہے آپ نے مانگا تو نہیں ہے نا. میں خود آپ کو یار اپنی طرف سے میں آپ کو دے رہا ہوں. بابا آپ کو کیا ہوا ہے اللہ تیرے کو دیکھ بھی نہیں بابا کوئی وہ مسئلہ کوئی نہیں ہے بابا آپ ٹینشن نہ لے. اللہ کے بندے کی 5 چاہیے 5 وہ صبر کر لے. بابا کیا ہوا ہے آپ کو بابا کیا ہوا یہ گن لے اللہ کے بندے رونا نہیں ہے یار پیسوں کی. ہاں یہ گن لے تو دے رہا ہے نا جی دل ہے نا یہ کہتا ہے یار نہیں انسان میرا پیار کرتا ہے یار تو نہ لے. یہ لے لے یہ گن لے کتنے ہیں یہ گن لے 9 آپ نے کتنے مانگے تھے 5 اور یہ 9,000 ہے تو ابھی خوش بابا ہنسو پھر میں خوش ہو جاؤں گا. او بابا
اتنا سونا اور پوتیاں والا ہو کے سونے دی پوڑی دے چڑھ کے جاوے یہ دل کی دوا ہے بابا بابا خوش خوش بابا آپ ٹینشن کیوں لیتے ہو بابا کوئی مسئلہ نہیں ہے ختم ہو گئی یار ٹینشن ختم ہو گئی صحیح بات ہے صحیح بات ہے خوش برابر ابھی گھر جاؤ گے سیدھا سیدھا بیٹیوں کو ساتھ لوں گا چلو بیٹا ایک تاڑا چاچو ملا میرے سے اور میں تیرے کو بتاؤں گا ملاؤں گا ایک تیرا فون ہے تو میرے کو دے دے میں تیرے سے ملاؤں گا سے بات کر میں نمبر دیتا ہوں بابا ٹینشن نہیں لینا ہے میں آپ کو اپنا نمبر دیتا ہوں جب بھی ضرورت ہونا مجھے فون کیا کرو آپ کا بیٹا حاضر ہے آپ کے لیے کارڈ ہے آپ کے پاس میرا کارڈ دیے نا نمبر میں لکھ کے دے دیتا ہوں دیکھ